ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اس نشست میں ہم آپ کے سامنے محبت کے اسباب اس عنوان پر گفتگو کرنا چاہتے ہیں قبل اس کے کہ ہم ان اسباب کی تفصیل کی طرف آئیں کچھ بنیادی باتیں آپ کے سامنے رکھ دینا ضروری سمجھتے ہیں تاکہ موضوع کو اچھی طرح سمجھنے میں آسانی ہو جائے پہلی چیز یہ ذہن میں رکھنا ضروری ہے کہ محبت کسی چیز سے آخری تعلق کہتے ہیں یعنی تعلق کی انتہا کا نام محبت ہے بالفاظ با دیگر اگر آپ کو کسی سے ایسا تعلق ہو جائے جو اتنا گہرا ہو کہ اس کے بعد کوئی درجہ گہرائی کا نہ بچے تو یہ کہا جائے گا کہ اس آدمی کو اس سے محبت ہے ناظرین کرام آپ کو سن کر حیرت ہوگی کہ دنیا کے اکثر انسان مادی اشیاء سے محبت کرتے ہیں کسی کو محبت ہوتی ہے کسی عورت سے کسی کو محبت ہوتی ہے کسی مرد سے کسی کو محبت ہوتی ہے مال تجارت سے کسی کو محبت ہوتی ہے اپنے مکان سے تو بہت سارے لوگوں کو بہت ساری چیزوں سے محبت ہوتی ہے لیکن صاحب کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کی خصوصیت یہ ہے کہ ان کو ایمان سے محبت ہو گئی تھی سورہ حجرات میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان, ان کے بارے میں ارشاد فرمایا وَزَيَّنَهُ فِي قلوبِكُمْ تم لوگ جان لو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے درمیان ہیں اگر تم یہ چاہو کہ رسول تمہاری بہت ساری چیزوں میں تمہاری اطاعت کریں تو تم دشواری میں پڑ جاؤ گے اور اللہ تبارک و تعالی نے ان صحاب کرام کے دلوں میں ایمان کی ایسی محبت ڈال دی ہے کہ انہوں نے ایمان کو اپنا محبوب بنا لیا ہے لیکن اللہ کن اللہ بہلکم المان اللہ تبارک و تعالی نے ایمان کو ان کے نزدیک محبوب بنا دیا ہے اور ابھی یہ بات گزری کہ محبت نام ہے کسی چیز سے آخری تعلق کا آخری درجے کے تعلق کا اور جب اس درجے کا تعلق کسی سے ہو جاتا ہے تو محبوب کا نفع محبت کرنے والے کا نفع بن جاتا ہے اور محبوب کا نقصان محبت کرنے والے کا نقصان بن جاتا ہے اس تناظر میں اگر دیکھا جائے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ فرمایا کہ صحابہ کرام کو ایمان سے محبت ہو گئی تھی پتہ یہ چلا کہ صحابہ کرام کا نقصان ایمان کے نقصان میں تھا یہ یوں کہہ سکتے ہیں کہ جب انہیں ایمان سے محبت ہو گئی تو ایمان کا نفع ان کا نفع بن گیا ایمان کا نقصان ان کا نقصان بن گیا یہی وجہ ہے کہ ہر بار بال بچے سب کو قربان کرنے پر تیار ہو گئے لیکن ایمان کو چھوڑنا کسی بھی صورت میں انہوں نے گوارا نہیں کیا اس لیے کہ انہیں ایمان سے محبت ہو گئی تھی اور محبت نام ہے کسی شے سے تعلق کے آخری درجے کا تو صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین ایمان سے محبت کرتے تھے ہم سے مطالبہ یہ ہے کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ کے بعد سب سے زیادہ محبت کریں سوال یہ ہے کہ آخر اللہ کے بعد سب سے زیادہ رسول سے محبت کیوں کی جائے تو ہم محبت کے اسباب پر بحث کرنا چاہتے ہیں عام طور پر انسان کسی سے محبت کرتا ہے تو چار اسباب میں سے کسی ایک سبب کے پیش نظر وہ محبت کرتا ہے پہلی چیز ہے جمال دوسری چیز ہے کمال اور تیسری چیز ہے قرابت اور چوتھی چیز ہے احسان کوئی آدمی صاحب جمال ہے خوبصورت ہے تو اس کی خوبصورتی کی وجہ سے آدمی اس سے محبت کرتا ہے کوئی آدمی با کمال ہے تو اس کے کمال کی وجہ سے آدمی اس سے محبت کرتا ہے کوئی آدمی اس کا قریبی ہے رشتے دار ہے آدمی اس قرابت کی وجہ سے اس سے محبت کرتا ہے اور یا کسی آدمی نے اس کے اوپر احسان کیا ہے تو اپنے محسن سے آدمی محبت کرتا ہے محبت کی یہ چار اسباب ہیں ان میں سے کسی نہ کسی سبب کے پائے جانے پر آدمی محبت کرتا ہے آئیے ہم یہ دیکھیں کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر یہ چیزیں موجود ہیں پہلی چیز ہم جمال دیکھتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات میں جمال تھا یا نہیں تھا

حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں میں سب سے زیادہ حسین تھے اگر جمال اور حسن یہ محبت کا سبب ہے تو آپ لوگوں میں سب سے زیادہ حسین تھے تو آپ سے سب سے زیادہ محبت کی جانی چاہیے آگے فرمایا گیا سب سے زیادہ بہادر تھے اش جانناس اور بہادری بھی ایک بہترین صفت ہے ہر آدمی کسی بہادر آدمی سے ضرور انسیت رکھتا ہے محبت رکھتا ہے اج ودنس اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بہت زیادہ سخاوت کرنے والے تھے اور آدمی فطری طور پر سخی آدمی سے فیاض آدمی سے بہت زیادہ محبت کرتا ہے اور بہادری ایسی تھی کہ ایک دفعہ ایسا ہوا کہ صاحب کرام رات میں کچھ شور و غل سن کر کے بیدار ہوئے اپنی تلواروں کی طرف لپکے انہیں یہ احساس ہوا کہ شاید کسی قبیلے نے یا کسی لشکر نے مدینہ کو اوپر حملہ کر دیا ہے جب یہ لوگ تلواریں لے لے کر کے مدینہ کے باہر نکلے دیکھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم گھوڑے پر سوار ہو کر کے واپس واپس لوٹ رہے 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 ہیں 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 ہو اور تسلی دے رہے ہیں کہ جاؤ آرام سے سو جاؤ کسی بات کا خوف نہ کرو میں دیکھ کر کے آ گیا ہوں ناظرین کرام آپ نے اندازہ لگایا کہ صحابہ کرام کو جگا کر اس شور کی طرف بھیجنے کے بجائے خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس آواز کی طرف گئے گھوڑے کی ننگی پیٹ پر سوار جس سے آپ کی بہادری کا پتہ چلتا ہے اور آپ نے اس گھوڑے کی بھی تعریف کرتے ہوئے کہا کہ گھوڑا بڑا تیز رفتار ہے تو دریا کی طرح چلتا ہے وجدنا جدنا بحرن ہم نے اس گھوڑے کو تو دریا پایا بہت تیز چلتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم گھوڑے کی ننگی پیٹ کے اوپر سوار تھے اس حدیث پاک سے یہ معلوم ہوا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بہت ہی حسین تھے اور اگر حسن و جمال محبت کے اسباب میں سے ایک سبب ہے تو آپ محبت کیے جانے کے قابل ہیں دوسری چیز کمال کسی شخص کے اندر کوئی کمال ہوتا ہے تو آدمی اس کمال کی وجہ سے اسے محبت کرتا ہے آئیے دیکھیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر کمال کیسا تھا دلیل دلیل یہ حدیث پاک وان سال تو رضی اللہ تعالیٰ خلق رسول اخبری صلی اللہ علیہ وسلم قالت کان خلقه القرآن روا وحمد مسندی حضرت امام احمد الرحم اللہ اس حدیث پاک کو ایسے مسند احمد کے اندر لائیں حضرت بن حشام کہتے ہیں کی میں ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آیا اور میں نے عرض کیا کہ اے ام المومنین میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کیا تھے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کے سوال کے جواب میں یہ پوچھا کیا تم قرآن نہیں پڑھتے تو حضرت سعد ابن حشام نے کہا کہ کیوں نہیں قرآن پڑھتے ہیں ہم حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ جواب دیا کہ اگر تم نے قرآن پڑھا ہے تو یہ جان لو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق قرآن کی ایک دوسری شکل تھے یعنی قرآن تو ما بیند دفتین ہے قانون کی شکل میں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن حکیم کے قوانین پر چل کر بتایا تو آپ چلتا پھرتا قرآن تھے تو اگر تم نے قرآن کو پڑھا ہے تو جان لو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق قرآن تھے اب بتائیے کسی انسان کی زندگی قرآن حکیم کے کالم میں ڈھل جائے تو وہ کتنا باکمال ہوگا قرآن کے ایک ایک اصول اس کی زندگی میں آ جائیں تو وہ کتنا باکمال ہوگا حقیقت تو یہ ہے کہ قرآن کے تمام اصولوں کو اپنی زندگی میں نافذ کر لینا اتنا بڑا کمال ہے کہ اس سے بڑا کمال کوئی ہو ہی نہیں سکتا اس سے بڑا کمال کوئی ہو ہی نہیں سکتا اور یہ بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حیات مبارکہ میں موجود تھی لہذا جمال کے ساتھ ساتھ کمال بھی آپ کے اندر موجود تھا میں نے یہ بتایا تھا کہ محبت کے چار اسباب ہوتے ہیں جمال کمال قرابت اور احسان ان چاروں میں سے دو کے اوپر یعنی جمال اور کمال کے اوپر گفتگو گزر چکی ہے اور یہ ثابت کیا جا چکا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں میں سب سے زیادہ حسین تھے اور آپ کی پوری زندگی قرآن کے سانچے میں ڈھلی ہوئی تھی آپ سے زیادہ باکمال اور کون ہو سکتا ہے تیسری چیز قرابت رشتے داری اگر دیکھا جائے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا تعلق ہم سے اتنا زیادہ ہے کہ اس سے زیادہ تعلق اور کسی کا ہو ہی نہیں سکتا یہ جاننا ہو تو ایک حدیث کے آئینے میں جان لے ناظرین کرام وقت ہو گیا ایک چھوٹے سے بریک کا ان شاء اللہ جلد ہی آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ محبت کے اسباب کے عنوان پر گفتگو جاری ہے میں نے یہ بتایا تھا کہ محبت کے چار اسباب ہوتے ہیں جمال کمال قرابت اور احسان ان چاروں میں سے دو کے اوپر یعنی جمال اور کمال کے اوپر گفتگو گزر چکی ہے اور یہ ثابت کیا جا چکا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں میں سب سے زیادہ حسین تھے اور آپ کی پوری زندگی قرآن کے سانچے میں ڈھلی ہوئی تھی آپ سے زیادہ باکمال اور کون ہو سکتا ہے تیسری چیز قرابت رشتہ داری اگر دیکھا جائے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا تعلق ہم سے اتنا زیادہ ہے کہ اس سے زیادہ تعلق اور کسی کا ہو ہی نہیں سکتا یہ جاننا ہو تو ایک حدیث کے آئینے میں جان لے حدیث اس طرح وان نبی حریرت رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انما انا لکم مثل الوالد لولده وعلمکم اذا اتیتم الغائط فلا تستقبل القبلة ولا تستدبروها وامر بثلاثة احجار ونہا عن الروث والرمت ونہا اَن الرجل فی کتاب و حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں تمہارے لیے ویسے ہوں جیسے ایک باپ اپنے بیٹے کے لیے ہوتا ہے ایک باپ اپنی اولاد کے لیے ہوتا ہے اور جس طریقے سے ماں باپ والدین اپنے بچے کو چھوٹی چھوٹی باتوں تک میں ان کی رہنمائی کرتے ہیں تو میرا حال بھی ایسے ہی ہے چونکہ میرا تعلق تم سے ایسے ہی ہے جیسے ایک والد کا تعلق اپنے ولد سے ہوتا ہے ایک باپ کا تعلق اپنے بیٹے سے ہوتا ہے تو میں تم کو سکھاتا ہوں میں تم کو سکھاتا ہوں کہ اذا آتا تم الغا جب تم پیشاب پاخانے کے لیے آؤ تو پیشاب پاخانے کے وقت فلا تستقبل ولا نہ قبلے کی طرح مو کرو نہ قبل کی طرف پیٹ کرو اور آپ نے یہ حکم دیا کہ استنجے کے وقت تین ڈھیلے لے لیا کرو تین پتھر لے لیا کرو آپ نے یہ بھی فرمایا کہ گوبر سے اور ہڈی سے استنجا مت کرنا آپ نے یہ بھی تعلیم دی کہ دیکھو داہنے ہاتھ سے استنجا مت کرنا ناظرین کرام اس حدیث پاک میں غور فرمائیے تو آپ کو پتا چلے گا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے چھوٹی چھوٹی باتوں کے بارے میں ہماری ہدایت فرمائی ہے بالکل ایسے ہی جیسے ایک باپ جیسے ایک ماں اپنے بچوں کو چھوٹی چھوٹی باتوں کا حکم دیتی ہے چھوٹی چھوٹی باتوں کے بارے میں رہنمائی کرتی ہے اور نبی نے خود فرما دیا کہ میرا تعلق تم سے ایسے ہی ہے جیسے ایک باپ کا تعلق ایک بیٹے سے ہوتا ہے اب بتائیے ایک باپ کا ایک بیٹے سے کتنا گہرا تعلق ہوتا ہے اور ایک معنی میں تو باپ سے زیادہ گہرا تعلق ہمارا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہے اس لیے کہ باپ تو ہمارا مادی باپ ہوتا ہے لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے روحانی باپ ہیں ہمارے ماں باپ ہمارے جسم کی پرورش کرتے ہیں لیکن ہمارے نبی نے ہمارے روح کی پرورش کی ہے اور روح کی پرورش فضیلت رکھتی ہے جسم کی پرورش کے اوپر یہ ثابت ہوا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا تعلق ہم سے ہمارے ماں باپ سے بھی زیادہ گہرا ہے تو اگر قرابت یا اسباب محبت میں سے ایک سبب ہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم

حضرت امام مسلم رحمت اللہ علیہ وسلم حدیث پاک کو ایسے کتاب الفضائل کے اندر ہیں پاکستی حضرت ابو رضی اللہ حضرت ابو رضی اللہ تعالیٰ, حضرت ابو رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میری مثال اور میری امت کی مثال ایسے ہے جیسے کسی جنگل میں رات کے وقت چاروں طرف تاریخی چھائی ہوئی ہے ایک آدمی نے ایک آگ جلائی اور جب اس آدمی نے آگ جلا لی تو آگ کی روشنی دیکھ کر کے بہت سارے حشرات الارض بہت سارے پتنگ اس آگ کے قریب آ وہ آدمی ان کو منع کر رہا ہے کہ آگ میں گرو گے تو جل جاؤ گے تو جیسے وہ آدمی ان پتنگوں کو آگ میں گرنے سے روک رہا ہے ایسے ہی میں تمہاری کمر پکڑ پکڑ کر کے پیچھے کی طرف کھینچ رہا ہوں اور تم ہو کہ جہنم کے آگ میں گرتے چلے جا رہے ہو اب بتائیے وہ آدمی تو پتنگوں کو اور حشرات الارض کو آگ میں گرنے سے جو دنیاوی آگ ہے اس میں گرنے سے روک رہا ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حال یہ ہے کہ لوگ ایمان نہ لا کر کے جہنم کی آگ میں گرنا چاہ رہے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ میں ان کی کمر پکڑ پکڑ کر کے پیچھے کھینچ رہا ہوں اور لوگوں کا حال یہ ہے کہ وہ میری بات مانتے نہیں جہنم کی آگ میں گرا چاہتے ہیں ناظرین کرام غور فرمائیں کہ ایک شخص اپنے گھر کے سہن میں بیٹھا ہوا ہے سامنے آگ جل رہی ہے یہ آدمی اپنے سہن میں کرسی پر بیٹھ کر کے کسی کتاب کا مطالعہ کر رہا ہے یا اخبار پڑھ رہا ہے آگ کو دیکھ کر کے اس کا چھوٹا بچہ کوئی خوبصورت اور لال چیز دیکھ کر کے اس کی طرف بڑھتا ہے باپ کو یہ معلوم ہے کہ بچہ اسے کوئی اچھی چیز دیکھ کر کے اس کو لینا چاہ رہا ہے بچہ آگ کی طرف بڑھتا جا رہا ہے باپ دیکھ رہا ہے کہ آگ کی طرف جا رہا ہے کرسی پر بیٹھا اخبار پڑھ رہا ہے جیسے ہی بچہ آگ کے قریب پہنچتا ہے باپ کرسی سے اٹھتا ہے اخبار کو ایک طرف پھینکتا ہے اور جلدی سے اس بچے کو اپنی گود میں اٹھا لیتا ہے تاکہ وہ آگ میں نہ گر پڑے بچے کو آگ میں گرنے سے باپ نے کیوں بچایا اس لیے کہ ایک باپ کو اپنے بچے سے بڑی محبت ہوتی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم جہنم کی آگ میں گر رہے ہو اور میں تمہیں پکڑ پکڑ کر کے جہنم کی آگ سے نکالنا ہوں یہ تعلق بھی بالکل ویسے ہی ہے جیسے ایک باپ کا تعلق ایک بیٹے سے ہوتا ہے ایک ماں کا تعلق ایک بچے سے ہوتا ہے تو اگر قرابت نزدیکی اگر یہ محبت کا سبب ہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ ہمارا نزدیکی کون لہذا آپ اس زاویے سے بھی اس ناحیے سے بھی سب سے زیادہ محبت کیے جانے کے قابل ہیں سب سے زیادہ الفت کے لائق چوتھی چیز احسان یعنی کوئی آپ کے اوپر احسان کر دے تو آپ کا یہ فریدہ بنتا ہے کہ آپ محسن سے محبت کریں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا احسان کیا ہے آئیے ایک واقعے کے تناظر میں دیکھتے ہیں مدراس میں ایک لیدر فیکٹری کے اندر بہت سارے ورکرس تھے اور فیکٹری کا یہ ضابطہ تھا کہ مہینہ گزر جانے کے بعد ہی ورکروں کو تنخواہ دی جاتی تھی اور اس فیکٹری کا مالک ایک مسلمان تھا وہ جب بھی اپنی آفس میں آتا کوئی نہ کوئی دینی کتاب لے کر کے بیٹھ جاتا ایک دن وہ آفس میں پہنچا اور وہ ایک دینی کتاب کے اوراک پلٹتے پلٹتے ایک حدیث کے اوپر ٹھٹکا اور اس حدیث کو دیکھنے کے بعد اسے بڑی حیرت ہوئی حدیث کیا تھی آئیے وہ حدیث دیکھ لیتے ہیں حدیث اس طرح وان عبد اللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اجرہ قبل ان ابن ماجہ فی کتاب الحکام حضرت امام ابن ماجہ رحمۃ اللہ علیہ حدیث پاک کو کتاب الحکام کے اندر راوی حضرت عبد اللہ ابن عمر ہے حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے رشاد فرمایا کہ مزدور کو اس کی مزدوری دے دو اس سے پہلے کہ اس کا پسینہ سوکھے آج ایک کام کرنے والا اپنا کام پوری پوری امانتداری کے ساتھ کرتا ہے لیکن کام لینے والے کو جب تنخواہ دینی ہوتی ہے تو اس کو خوب دوڑاتا ہے خوب پریشان کرتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں تعلیم دی ہے کہ مزدور کو اس کی مزدوری اس کا پسینہ سوکھنے سے پہلے دے دو یہ حدیث اس شخص کی نگاہوں کے سامنے آئی فوراً اس نے فون اٹھایا اور فیکٹری کے مینیجر کو یہ تاکید کی کہ ہماری فیکٹری کا یہ ضابطہ ہے کہ مہینہ گزر جانے کے بعد تنخواہ دی جائے اب یہ اعلان کر دو کہ فیکٹری کا جو ورکر جب تنخواہ لینا چاہے لے سکتا ہے اگر اس کو روزینہ تنخواہ چاہیے تو روزینہ تنخواہ دے دی جائے اگر وہ ہفتے میں تنخواہ لینا چاہے تو ہفتے میں لے سکتا ہے اگر وہ پندرہ دنوں پر تنخواہ لینا چاہتا ہے پندرہ دنوں میں تنخواہ لے لے اور جو شخص مہینے میں تنخواہ لینا چاہے مہینے میں لے لے یعنی یہ اعلان کر دو کہ جو ورکر جس وقت اپنی مزدوری لینا چاہے مزدوری لے سکتا ہے اس اعلان پر مینیجر کو بڑی حیرت ہوئی اور یہ بات مزدور یونین کے لیڈر کے پاس پہنچی وہ بھی یہ سن کر کے بڑا حیران ہوا اور اس نے فون کیا کہ میں آپ سے ملنا چاہتا ہوں ملاقات ہوئی تو مالک نے یہ کہا کہ میں نے یہ ضابطہ پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہمارے نبی ہیں ان کی ایک حدیث کے پیش نظر میں نے ایسا کیا ہے کہا کہ مجھے سنائیے وہ حدیث کون سی ہے انہوں نے یہ حدیث سنائی کہ مزدور کو اس کی مزدوری دے دو اس کا پسینہ سوکھنے سے پہلے وہ آدمی یہ بات سن کر کے چلا گیا دوسرے دن پھر اس نے فون کیا کہ میں آپ سے ملنا چاہتا ہوں جب آیا تو کہا مجھے رات بھر نیند نہیں آئی پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ بات سن کر کے مجھے معلوم ہے کہ وہ یتیم تھے جب پیدا ہوئے اس سے پہلے ان کا باپ مر چکا تھا اگر آج سے چودہ سو سال پہلے ریگستان مکہ میں پیدا ہونے والے ایک یتیم کو اگر مدراس کی ایک فیکٹری کے غریب مزدوروں کا اتنا خیال لہا ہو تو وہ آدمی کتنا عظیم الشان ہوگا وہ کتنا عظیم ہوگا وہ کتنا بڑا ہوگا مجھے کلمہ پڑھا لیجیے کیا پڑھ کر کے لوگ اسلام میں داخل ہوتے ہیں وہ اسلام لے آیا اور اس طریقے سے اس کے ذریعے بہت سارے لوگوں نے اسلام قبول کیا صرف ایک حدیث نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس کے سامنے آگئی یعنی گویا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اس انسانیت کے اوپر بہت بڑا احسان ہے تو محبت کے یہ چار اسباب تھے جمال کمال قرابت احسان اگر یہ چاروں محبت کے اسباب ہیں تو یہ چاروں بدرج اعتم ہمارے نبی میں پائے جا رہے ہیں لہذا ہمارے نبی سب سے زیادہ محبت کیے جانے کے قابل ہے یہ بات ثابت ہو چکی ہے ناظرین اکرام بات کو یہیں پر ختم کرتے ہیں انشاءاللہ اللہ اگلے اپیسوڈ کے اندر کسی نئے عنوان کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے انشاءاللہ السلام علیکم ورحمة الله وبركاته هذا القرآن